سامي مدام تشيبة قبل سكيك مرين عائلة باش جاء جاء نمبرهم 14 رمضان مبارك وإسلام فرقا میں ایک جشن پاک منا قدر دام ملک نام رضا معاوز اکنے کتاب فرمائیں تانی دعا بانیان جشن کا یہ قرد تخرج جاء کنگر نیاز مالک اپنے بارگاہ میں منظور فرمائے آرون کی تفضیق آتا جار میں اضافہ فرمائے ان کے جتنے بھی مرحومین دنیا چھوڑ چکے مالک ان کو جنب نے اعلیٰ مقام عطا فرمائے آپ تمام اب آپ کی جو جو حاجات ہیں مالک جشن پاک عزت کے وہ حاجات مستجاب فرمائے سیر سب پہ دبا سمدانی علیہ مالک نے صحت و سلامتی عطا فرمائے حسنین عباس کو جو وسیم کو مالک ماتمی مبارک عطا فرمائے نظامت و میرے استاد محترم سید تنویر حسین قاضی کو مالک صحت و سلامتی عطا فرمائے اور ان کا سایہ امام زمان تک ان کے ظہور تک قائم فرمائے مجھے تو دوران کی پاک بارگاہ میں اب زینت افروز ہو رہے ہیں قصائد کی دنیا کا ایک بہت ہی معتبر اور معروف نام بلبل چمستان انگلیہ اندلیب سہن تطہیر آبروے قصیدہ انتہائی واجبل احترام ذاکر بیت ملک نائید عباس جگ افکرور میں ان سے ملتمس ہوں ترانہ کا فرد ممبر اور کلمہ والیان حیدر کرار کے اذان و قلوب کو مدت آل اتحار سے منور فرمائے نہ ہوں گے کبھی ان کے در سے ہم الگ بد ہو اپنا سنائے آل احمد ہر نماز ہے دعا کے ساتھ ہو یہ ذاکر بھی نائید جگ زندہ باد سر سارے بڑا ہائے گری واجب ہوئی مجھے
قادری قبول فرماوے بانیان جیسن دی توفیقات اضافہ فرماوے علامہ صاحب دے سایہ قائم ہوئے سارے دا سارا مجمع جیدا رہے اے سادات دی رہے جوان بھائی جی دے آن جڑا جیسن دے چرانا دو بار کرو دی زندگی دے نال ہوئے میرا مولا رات ایک ڈٹ دا قائم دی رہے اے سارے پر غلام ہیں میں کو مولا تاری امامت دی قسم ہے مایا
قانون ہے حدیث میں رب کو غرور ہے جو بھی میرے امام کے نعرے سے چل اٹھے سب جو اس کی اما شرافت سے دور Amen.
شمار فرما باوی قادر حسین شاوران مظلوم کربلا دے آزاداراں شمار فرما انہاں دی نسل نو تا قیام قیامت باقی فرما انہاں دے بچے دے رزق اس وقت وچ اضافہ فرما پوری دنیا تے سادات و مومنین دی عزت مال جان ناموس دی حفاظت فرما میرے اللہ ساڈے ملک دی حفاظت فرما مزید باران رحمت فرما میرے اللہ دے حق الحسین جتنے مومنا میری ذمہ داریاں لائیاں مستجاب فرما برکت گیر سید خورشید عالم دے درجات بلند فرما وارث علی و نبی جل ظہور فرما اللهم صل علی محمد و آل محمد السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا نبی اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا ابا عبد اللہ